وہ ایم جو کبھی رو سے جس کا تعلق ثابت ہوا تھا وہ ایم کے جس نے کبھی ہمیں بتایا گیا تھا کہ جناپور کی سازش کی تھی وہ ایم کیو ایم جس کے لونڈے بھارت سے جا کے ٹریننگ لے کے آتے تھے اب وہی ایم کیو ایم پولیٹیکل سیٹ اپ کا حصہ بننے کے لیے جا رہی ہے پاکستانیوں کی تو ٹھیک سے ٹھکائی ہونے والی ہے یہ اقتدار کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالی کی امانت ہے تو کیا اللہ تعالیٰ کی امانت اب ایسے لوگوں پر اتر رہی ہے معذ اللہ نہیں ایبسلوٹلی یہ میرے اور آپ کے گناہوں کی سزا ہے جو ایسے لوگ ہم پر مسلط کیے جا رہے ہیں اللہ کے بندوں نے کہا تھا کہ پاکستان میں جمہوریت کا ایک ایسا دور آئے گا کہ جس کے بعد پاکستان کے ایوان مچھلی بازار بن جائیں گے آج دیکھو مچھلی بازار بنے ہوئے ہیں کہ نہیں ایک دوسرے کو جوتے مار رہے ہیں گالیاں دے رہے ہیں نقش کی عزت محفوظ لگتا ہے یہ وہ لوگ ہیں جو قوم کی نمائندگی کر رہے ہیں اور اس کے بعد ہم کہہ رہے ہیں کہ واہ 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 جمہوریت کا سفر جاری ہے گھنٹا کیڑی جمہوریت لانت بیچ بینس کم ہو ایسی جمہوریت کے اوپر اس کی ماں کا جمہوریت ماروں آج جو مودی اور یوگی کو اختیار ملا ہوا ہے پھر تمہارا خیال ہے وہ پاکستان کو چھوڑ دیں گے ان کی ہندو راشٹرا کے بعد اکھنڈ بھارت کی باری نہیں آئے گی وہ تو پہلے ہی اتنی خوفناک انداز میں اپنی فوجیں لے کے تمہاری سرحد پر کھڑے

কিন্তু রিয়েলিটিতে আমার মনে হয় না কখনো কারোর সাথে যুদ্ধ লাগলে উনি থাকবেন কিনা যেটাই হোক লালটুপি কিছুদিন আগে পর্যন্ত খবর বেড়ে এসেছিল কে বা কারা ওনাকে গায়েব করে দিয়েছে কিন্তু উনি পুনরায় আবার সামনে এসেছে ওনার বক্তব্যটাই তাদের ভেতরে যদি কোনো ক্ষতি হয় পাকিস্তানে যদি কোথাও যুদ্ধ হয় পাকিস্তানে কোথাও ঝামেলা হয় মানে পাকিস্তানে যাই কিছু হয়ে যাক না কেন সেটার জন্য দায়ী নাকি ভারত সব কিছুতেই নাকি ভারত ইনভলভ আছে আচ্ছা আপনারা বলুন তো যারা নিজেদের জন্য উৎপাদনের জন্য যারা নিজেরাই ধ্বংস হচ্ছে এই সবকিছুর পেছনে কি ভারতের হাত থাকতে পারে আমার তো মনে হয় একদমই একদমই না কেননা ওরা যে সমস্ত কর্ম তো তো পাপের ফল ভোগ করছে এর জন্য ভারতের কি কিছু করার প্রয়োজন আছে আমার মনে হয় না আর এই ব্যক্তি সর্বদা তিনি এটাই দাবি করে যে ভারতের সাথে ওনারা জিহাদ করবে মানে উনি এটাই বোঝাতে চাইছে যে খুব তাড়াতাড়ি ভারত আর পাকিস্তানের মাঝে যুদ্ধ হবে সেই যুদ্ধে সমস্ত পাকিস্তানি ভারতের উপর আক্রমণ করবে আর সেই যুদ্ধে তাদের আল্লাহ সহায়তা করে সেই যুদ্ধে জয়ী করবে জানিনা এখনো পর্যন্ত পাকিস্তানি সেনাবাহিনী এটা বলতে ভয় পায় যে তারা যুদ্ধ করার জন্য তেল নেই নেই মিসাইল ফায়ার করলে হয় সেই কখন কোথায় গিয়ে পড়ে সেটাও তারা বোঝে না এমনকি পর্যন্ত যুদ্ধে ড্রিল করার জন্য যে সমস্ত পয়সা বা অ্যামনেশন গুলো দরকার সেটা পর্যন্ত আজকের দিনে নেই পয়সার অভাবে মিসাইল টেস্ট ফায়ার পর্যন্ত করতে পারছে না সেনা এখনো পর্যন্ত ভারতের সাথে যুদ্ধ করার জন্য তারা ধমকি দেওয়ার আগে পাঁচবার ভাবে আর এই লাল টুপি সর্বদা মিডিয়া এসে বলে যে তারা নাকি ভারতের সাথে গজবাহিদ করবে তারা নাকি ভারতের সাথে যুদ্ধ করবে তো বন্ধুরা আবার আপনারা বলুন লাল টুপি কবে গাজবাহিন করবে আর কবে বা ভারতের সাথে যুদ্ধ করবে এই বিষয়ে অবশ্যই আপনাদের জানা থাকলে কমেন্ট বক্সে লিখে জানাবেন ভিডিওটি দেখে নিন থ্যাঙ্কস ফর ওয়াচিং জয় হিন্দ বন্দে মাতরম ইসে আচ্ছা তো বাদশাহী নিজাম থাকে اس سے اچھا تو وہ بادشاہی نظام تھا یک شخصی حکومت قائم تھی اور سب کو درے در لگا کر کے سیدھا کیا ہوا تھا چند لوگ کھا کم آ رہے تھے باقی لوگ جو ہے وہ جو ان کے سائے تھے وہ پھل پھول تو رہے تھے کم از کم یہاں تو صرف چند گھرانے ہیں یار لانت نہیں بھیجے گا آدمی اس نظام پر تو کیا کرے گا اللہ کو جو جلال مشرقین کے خلاف ہے بت پرستوں کے خلاف ہے وہی جلال ہندو سہولوں کے خلاف ہے جو آج بھارت میں بستے ہیں اللہ ریجیکٹ کرتا ہے ان سارے معاہدوں کو ان سارے مشرکوں کو جن سے تم نے معاہدے کر لیے ہیں جس طرح آج بھارت میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح حکومت آ گئی ہے ہندو ہندوؤں کی بابا اقبال نے اسی لیے اس وقت فرمایا تھا کریں گے اہل نظر تازہ بستیاں آباد آب اور پھر ہوگا غزوہ ہند زمانہ بدلتا رہے گا ان کی فطرت نہیں تبدیل ہوگی یہ آئے تو خاص طور پر پاکستان کے مسلمانوں کے لیے کہ جنہوں نے ان ہندو مشرکوں سے معاہدے کیے ہوئے اور دیکھو وہ آج ان معاہدوں کا کیا کرتے ہیں تمہارے ساتھ انڈس واٹر ٹریٹی کر کے تمہارا پانی بند کر دیا انہوں نے پہلے وعدہ کیا کہ ہم تمہارے دریاؤں کا پانی نہیں روکیں گے اب جب طاقت ان کو مل گئی اختیار ان کو مل گیا پہلے ہمارا کشمیر کا وعدہ کیا کہ کشمیر کو ہم آزاد کر دیں گے لیکن جب طاقت ان کے ہاتھ میں آگئی تو جا کے یک طرفہ طور پر قبضہ کر لیا کہا جاؤ اب تو ہم پاکستانی کشمیر بھی لیں گے کہاں گئے وہ سارے معاہدے جو دنیا کے سامنے کیے گئے تھے جو آپس میں کیے گئے تھے اللہ نے تو بتایا تھا تو یہ کسی معاہدے کی پاسداری نہیں کریں گے تو پاکستانیوں کو اللہ نے عزت اس لیے دی تھی اس لیے الگ ملک الگ کر کے دیا تھا تو میں آزاد خطہ زمین پر پیدا کیا تھا کہ تم یہاں قرآن کا نظام نافذ کرو سیدی رسول اللہ کے حکم کی تعمیل کرو اس لیے نہیں کیا تھا کہ تم یہاں پہ اپنے معاشرے کے سب سے زیادہ زانی بدکار خائم ناپاک اور اللہ اس کے رسول سے جنگ کرنے والے زلیلوں کو مسلط کرو اپنے سروں پر انگریزوں کے انگلو سیکسن نظام اور جمہوریت کے ذریعے اور تم بھی اسی طرح نافرمان بد بدبخت ہو چکے ہو جس طرح یہ مشرق ہو چکے ہیں پھر اللہ تمہیں جب زلیل کرے تو پھر اللہ سے شکایت نہیں کرنا کیونکہ تمہیں پھر زلیل کیا جائے گا جس طرح عربوں کو اللہ یہودیوں کے ہاتھوں ذلیل کر رہا ہے تم کو مشرقوں کے ہاتھوں ذلیل کرے گا تم ان سے امن کے معاہدے کرتے رہے امن کی آشا کرتے رہے ہنڈریڈ ایئر پیس کی پالیسی لکھتے رہے یہ جانتے بوجھتے دیکھتے تمہیں نظر آ رہا تھا کہ کس طرح وہ تمہارے معاہدوں کا وقت استعمال کرتے ہیں جنگی تیاریاں کرنے کے لیے تاکہ ہندو راشٹر بنا سکیں تاکہ اکھنڈ بھارت بنا سکیں تم لوگوں نے بہت زیادہ ظلم کر دیا اپنی جانوں کے ساتھ نہ شکر احسان فراموش اللہ نے تمہیں آزاد پاک سر زمین دی ہر خنزیر اٹھ کے کہتا ہے آج ہم پاکستان توڑ دیں گے ہمیں دیوار سے لگایا جا رہا ہے ہم یہ صبح لگ کر دیں گے ہم پاکستان کے خلاف بغاوت کریں گے پاکستان سے جنگ کر کے لیں گے ہمیں چاہیے آزادی اللہ کی قسم یہ بکواس کرنے والوں کی عورتیں مشرق اور خوارے جو اٹھا کر لے کے جائیں گے اس وقت ہمیں توبہ کا موقع نہیں ملے گا جنگ کی تیاری کرو کہ وہ جنگ لے کر آنے والے ہیں تمہارے پاس یہاں پاکستان میں بے غیرت اور بے شرم غدار منافق بیٹھے جو قوم کو یہ سمجھاتے رہتے ہیں کہ تم بھارت سے لڑ ہی نہیں سکتے لہذا ہتھیار ڈال دو لہذا دوبارہ بھارت میں شامل ہو جاؤ لہذا فوج کا بجٹ کم کرو فوج کو آدھا کر دو کیا تم دیکھ نہیں چکے کہ فورٹی سیون میں اور 71 میں کیا, کیا کیا انہوں نے تمہاری عزتوں کے ساتھ آج جو مودی اور یوگی کو اختیار ملا ہوا ہے پھر تمہارا خیال ہے وہ پاکستان کو چھوڑ دیں گے ان کی ہندو راشٹر کے بعد اکھنڈ بھارت کی باری نہیں آئے گی وہ تو پہلے ہی اتنی خوفناک انداز میں اپنی فوجیں لے کے تمہاری سرحد پر کڑے میں تو حیران ہوں کہ ابھی تک داخل کیوں نہیں ہوئے دشمن کی جنگی تیاری ہے تمہیں نظر نہیں آ رہی کیا اللہ نے تمہیں مشرقین کے خلاف خبردار نہیں فرمایا تھا تم پاگل ہو گئے ہو امن کی آشا کرتے ہو سو سال کا امن کرتے ہو کیوں نہیں جنگ کی تیاریاں کر رہے کیوں نہیں قوم کو تیار کرتے اس غزوہ ہند کے لیے جس کا آغاز ہونے والا ہے فرمایا پاکستان کے ایوان مچھلی بازار بن جائیں گے پاکستان میں حکومتیں بڑی تیزی سے بدلیں گی پاکستان میں قانون نام کی کوئی چیز باقی نہیں بچے گی اور اس کے بعد دو کام ہوں گے ایک بھارت کے ساتھ خوفناک جنگ اور دوسری ڈنڈے والی سرکار اب پہلے ڈنڈے والی سرکار آتی ہے اور پھر جنگ ہوتی ہے یہ پہلے جنگ ہوتی ہے اور پھر ڈنڈے والی سرکار ہوتی ہے اللہ کے رازے وہ بہتر جانتا ہے مگر اب حقیقت یہ ہے کہ ہم اس مقام پر پہنچ چکے ہیں کہ جب ہمارے ایوان مچھلی بازار بن چکے معاشرے کے سب سے ناپاک اور پلیت لوگ حکمران ہیں اور اللہ کا عذاب اس قوم سے اتنا نزدیک ہے کہ جیسے انسان کے وجود کے ساتھ موت کچھ نہیں پتا کب آ جائے اس کا مذاق مت اڑاؤ ہو. کہاں ہے غزوہ ہند کدھر ہے غزوہ ہند کب ہوگا تو کب جا رہے ہیں آپ ہمیں جانے کی ضرورت نہیں ہے وہ تمہارے دروازے توڑتے ہوئے آئیں گے آغاز اسی طرح ہوگا اور تم تیار نہیں ہو بہت برا حشر ہونے والا ہے اس قوم کا تو تمہارا کیا خیال ہے کہ بھارت کے ساتھ تمہاری جنگ ہوگی تو وہ کون سی ورلڈ کمیونٹی ہے کون سی عالمی کمیونٹی ہے جو تمہیں بچانے آئے گی کہ تم یہ آسرا لگا کر بیٹھے ہو کہ جب بھارت کے ساتھ جنگ ہونے لگے گی تو فورنی عالمی طاقتیں آ جائیں گی جنگ رکوانے کے لیے کیا ان عالمی طاقتوں نے یوکرین میں جنگ رکھوا لی کیا ان عالمی طاقتوں نے غزہ میں جنگ رکھوا لی کیا مشرق وسطی میں جو جنگ پھیل رہی ہے جو پھیلتے پھیلتے سب مسلمان ملکوں میں جائے گی وہ انہوں نے رکوا لی یہ تو وقت ہے جنگ پھیلانے کا ہر کوئی اپنے بل پر ہے اگر تمہارے بازوں میں طاقت نہیں ہے تو کوئی دوسرا آ کے تمہیں نہیں بچائے گا اور تم تو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گستاخ بھی ہو تمہیں تو اللہ بھی نہیں بچائے گا ایک مسلمانوں کا آسرہ تھا ایک مسلمانوں کا کی امید تھی کہ اللہ اس کے رسول ہمارے ساتھ ہے پاکستانیوں کی تو ٹھیک سے ٹھکائی ہونے والی ہے